बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। 3 जून को मैंने आपसे वीडियो में कहा था कि हमारे सामने जुलाई के आगाज़ में एक ख़बर आएगी, मुल्की सियासत में एक तहलका खेज़ ख़बर होगी ये, और इस ख़बर में जो प्लानिंग हो रही है उसके मुताबिक मियाँ नवाज़ शरीफ की वतन वापसी की बात की जाएगी। कहा जाएगा कि मियाँ नवाज़ शरीफ वतन वापस आ रहे हैं, और इसकी मुख्तलिफ रीज़न्स थी। मैंने वो रीज़न्स आपको दी कि ये मुस्लिम लीग नून क्यों प्लान कर रही है, और ये ख़बर आएगी मियाँ नवाज़ शरीफ वापस आएंगे या नहीं आएंगे, दिस रिमेन्स टू बी सीन। लेकिन इस पर आप लोगों ने अपनी राय दी, अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया, बाज़ लोगों ने इसे बिल्कुल गलत कहा, एतराज़ किया। देखिए, मैंने इसकी जो रीज़निंग दी थी उस पर बात करते हुए मैंने आपको बताया था कि इस वक्त जो ख़बर आएगी वो प्लानिंग है, लेकिन जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून में हो रहा है, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसी से मुस्लिम लीग नून इस वक्त बुरी तरह से नाखुश हैं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब जिन प्लान्स के तहत आए थे और जो उन्हें टारगेट्स दिए गए थे, उन टारगेट्स के साथ मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो पार्टी को लेकर नहीं चल पा रहे। इस बात पर आला तरीन क़यादत मियाँ शहबाज शरीफ साहब से नाराज़ है। आला तरीन क़यादत, इसमें मियाँ नवाज़ शरीफ बचते हैं और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की राय से इत्तेफाक करने वाली और उसको और मजबूत करने वाली मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा। फिर ये भी कि मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने, मैंने आपको बताया जब 28 मई था, 27 मई को किस तरह से उन्होंने अपने ट्विटर पे चुप का रोज़ा तोड़ा। 28 मई को तमाम दिन जो है वो बड़ी एक्टिव रहीं और उन्होंने कोई 150 के करीब ट्वीट्स, रीट्वीट्स ये सब किए, और फिर उसके बाद जो है उन्होंने अगले 1 से 2 रोज़ में कुछ ट्वीट्स को लाइक किया। लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब जिनकी गिरफ्तारी का सीन पहले से था, उसका एक पूरा बिल्डअप था, फिर मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी की कोशिशों वाला दिन था उस दिन, फिर उसके बाद वो दिन जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब अदालत पहुंचे, कारकुनान मौजूद थे, पार्टी के लोग मौजूद थे, मरियम साहिबा उस पर चुप थी। उस पर अब भी मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा चुप हैं। तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसी से साफ है कि पार्टी जो है वो खुश नहीं है। एक चीज़, चूंकि वो मुलाकात का एक ऐसा हिस्सा था जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जिसमें मैं बाज़ चीज़ें आपको बताने से कासिर हूँ, तो मैंने सोचा था कि इसको बताने की ज़रूरत नहीं है, मगर अब मैं क्यों बता रहा हूँ मैं आपको ये भी बताऊँगा। मेरी हालिया दिनों में मुस्लिम लीग नून के 2 लोगों से, 2 अहम लोगों से मुलाकात हुई, और इन मुलाकातों में क्या गुफ्तगू हुई ये बड़ी अहम है। लेकिन उससे पहले देखिए कि मैं ये क्यों बताने जा रहा हूँ। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ने एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू में एक बार फिर उन्होंने चौधरी निसार साहब पर तनकीद की है। चौधरी निसार साहब की वो माजी तक गए हैं, सिर्फ धरने तक नहीं रुके, माजी करीब से निकल कर वो माजी बईद तक गए हैं, और चौधरी निसार पर उन्होंने बड़ी तनकीद की है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है, जो मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम लीग नून अब इसको बिल्ड करेगी, कि मियाँ नवाज़ शरीफ वापस आएंगे। जो तस्वीर वाला मामला था वो कोशिश थी इस सिलसिले की, फिर उसके बाद पार्टी जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ की वापसी से, उनकी सेहत की खबरों के हवाले से उसे कारकुनों के लिए ऐसे पेंट करना शुरू किया गया कि ये जो है वो कारकुनों को वापस इससे मोटिवेट किया जाए। अब मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ने कहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ जो है वो वापस आएंगे। वो ये भी कह रहे हैं कि हुकूमत मियाँ नवाज़ शरीफ को बाहर रखना चाहती है, लेकिन वो वापस आएंगे। आप लोगों ने एतराज़ करते हुए मुझसे ये कहा कि मियाँ साहब जो है वो वापस आएंगे तो जेल जाएंगे। मैंने इससे इख्तिलाफ कब किया है? मियाँ साहब की और मुस्लिम लीग नून की कोशिश है कुछ रियायतें हासिल करने, और वो रियायतें हासिल कर ली जाएं मरियम बीबी के बारे में। तो मरियम बीबी के बारे में रियायतें हासिल कर ली जाएं, और फिर पार्टी जो है वो अपना केस लड़े, और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो अपनी लीगल बैटल जो है वो लड़ें, और उसमें भी जो है कुछ चीज़ें उन्हें जब नज़र आने लगें बेहतर हुई हैं, तो उसके बाद जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अपना अगला कदम उठाएं। तो मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ने कहा है, अभी आप देखिएगा कि अगले कुछ दिनों में आपको इस सिलसिले में मज़ीद बाज़ लोगों की जानिब से बिल्डअप नज़र आएगा। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि पार्टी में कुछ टूट फूट की सी, नाराज़गी की सी कैफियत है, लोग मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के बाहर मौजूद होने से, और बाहरी जो तस्वीर, यानी एक तस्वीर और आ गई जो CCTV कैमरे की हाइट से ली गई है, मियाँ साहब उसमें हसन नवाज़ के साथ कहीं जाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो पार्टी के लोग कर रहे हैं सवाल कि हमें तो बताया गया था कि मियाँ साहब इस कदर बीमार हैं, लेकिन मियाँ साहब बाहर हैं, ठीक नज़र आ रहे हैं,
اور وہ بیماریاں جو میاں صاحب کو پہلے سے ہیں، ان بیماریوں کے سوا وہ صحت کے معاملات کہ جن پر عدالتوں میں گئے تھے اور یہ کہا گیا تھا کہ حکومت میاں صاحب کے قتل کی کوشش کر رہی ہے، وہ بیماریاں تو میاں صاحب کی نظر نہیں آ رہی۔ تو اب اس صورتحال میں پارٹی کے کچھ لوگوں نے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا، عمران خان صاحب سے ملاقات کر لی، بزدار صاحب سے ملاقات کر لی، پارٹی آگے جاتی ہے، ان کے خلاف کارروائی کرتی، ایک شو کاز نوٹس دے کر پارٹی اس معاملے پر چپ ہے، کیونکہ پارٹی کو یہ پتا ہے کہ لوگ ناراض ہیں۔ تو اب ایک بار پھر یہ جو ہے میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، یہ مہم دوبارہ شروع کی گئی ہے۔ دوسرا، حکومت میاں صاحب کو باہر رکھنا چاہتی ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے میاں صاحب کو بڑا زور لگا کر باہر بھیجا ہے، حالانکہ یہ کس طرح سے گئے تھے یہ پوری لمبی سٹوری اور آپ کے سامنے ہے کہ یہ جتنا زور لگا کے باہر میاں صاحب گئے۔ میری ملاقات ہوئی مسلم لیگ نون کے دو لوگوں سے حالیہ دنوں میں، ان دو لوگوں نے بڑی اہم باتیں کی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت تیاری یہ ہو رہی ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ مقتدر حلقوں کی جانب سے تیاری ہو رہی ہے کہ ان میں سے ایک جو ہے وہ دونوں کی بات کر رہے ہیں، اور ایک صاحب جو ہے وہ ایک صاحب کی بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، ان دونوں کو مائنس کیا جائے، -1 کی جگہ -2 ہو، اور ان دونوں کو مائنس کر کے پنجاب میں مرکز میں جو ہے وہ 1 سے 2 نام ہیں، ان میں سے کسی کی حکومت ہو، حکومت پی ٹی آئی کی رہے، لیکن پنجاب میں جو ہے وہ جماعت، حکمران جماعت بھی تبدیل ہو جائے۔ اور پنجاب میں ان کا یہ کہنا ہے، ان میں سے ایک بڑا دلچسپ دعویٰ ہے، یہ جو چودھری نثار صاحب کے بارے میں دوبارہ بات کی ہے میاں جاوید لطیف صاحب نے۔ چودھری نثار صاحب پچھلے کچھ دنوں میں خبروں میں واپس ڈسکس ہوئے ہیں، خبروں میں واپس تو ہیں لیکن ڈسکس ہوئے ہیں۔ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ایسی چیزیں زیر غور ہیں کہ چودھری نثار صاحب کے ہاتھ میں ان سے حلف دلوایا جائے اور پنجاب کی باغ ڈور ان کے ہاتھ میں دے دی جائے۔ اس سلسلے میں پلاننگ ہو رہی ہے کہ یہ کس طرح سے کیا جائے، قاف لیگ کو ساتھ ملایا جائے، نون لیگ میں اس سلسلے میں توڑ پھوڑ کی جائے، پاکستان تحریک انصاف میں جو ہے اس سلسلے میں رائے عامہ ہموار کی جائے، اور چودھری نثار صاحب جو ہے وہ حلف اٹھائیں اور پنجاب جو ہے وہ ان کے حوالے کر دیا جائے۔ میاں جاوید لطیف صاحب یہ کہہ رہے ہیں اپنے حالیہ ٹی وی انٹرویو میں کہ چودھری نثار صاحب صرف دھرنے کے سہولت کار نہیں تھے، وہ تو پہلے بھی جب یہ 18ویں ترمیم کا معاملہ تھا اس کے بھی مخالف تھے، اور چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ خود وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، اسی لیے وہ میاں نواز شریف صاحب کے مخالف ہیں۔ میری اطلاعات کے مطابق چودھری صاحب کے درمیان اور مسلم لیگ نون کی ایک اعلیٰ ترین شخصیت کے درمیان حالیہ دنوں میں رابطہ ہوا ہے، چیزیں بحال ہونے کی کوشش ہوئی ہے، تو اس لیے بھی بعض لوگ جو ہیں، یہ میاں جاوید لطیف صاحب جو کہہ رہے ہیں تو یہ ممکن ہے، یہ میں کسی خبر کی بنا پر نہیں کہہ رہا، کہ بعض لوگوں کو اگر یہ لگ رہا ہو کہ واپسی کچھ ہو سکتی ہے تو اس لیے بھی ان کے خلاف بات کی جا رہی ہے۔ تو بہرحال یہ جو وزیر اعظم کو مائنس کیا جائے، اور یہ تو بہت پہلے سے بات ہو رہی ہے، اس میں بعض لوگ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی نام لیتے ہیں، اور عثمان بزدار صاحب کو مائنس کیا جائے، اور ان کو مائنس کر کے جاوید لطیف صاحب نے ایک بات اور کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ دھرنے میں مکمل طور پر شامل ہوا جائے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ انہوں نے اب نام نہیں لیا، لیکن شہباز شریف صاحب تب اس کے مخالف تھے، تو یہ بھی اس میں نظر آ رہا ہے۔ تو شاہ محمود قریشی کا نام لیا جاتا ہے، 1-2 اور لوگوں کا نام لیا جاتا ہے، اس میں ایک اور شخصیت ہیں، لاہور سے ہیں، وفاقی وزیر ہیں، جب پی ٹی آئی جو ہے وہ مرکز میں حکومت بنانے میں کامیاب نہیں ہوئی تھی تب بھی وہ انتخاب جیت گئے تھے، ان کا نام لیا جاتا ہے، ایک اور شخصیت کا نام لیا جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ جو ہے اپوزیشن کا حق ہے کہ وہ اپنی تیاری کرے، اپنے نمبرز کو اگر پورا کر سکتی ہے، کچھ کر سکتی ہے، اس طرح کی تبدیلی لا سکتی ہے تو وہ لے کر آ جائے۔ لیکن میں نے آپ کو کچھ عرصہ پہلے بتایا تھا کہ میری سردار ایاز صادق صاحب سے بڑی کیٹیگوریکلی گفتگو ہوئی، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمارے پلان میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم ایسی کوئی پلاننگ نہیں کر رہے، ہم نہ پنجاب میں نہ مرکز میں حکومت گرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت کی جو کارکردگی ہے اس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس حکومت کو گرانے کی کوششوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ حکومت خود عوام سے خود کو متنفر کرنے کے لیے کافی ہے، اس حکومت کی کارکردگی کافی ہے، تو ہم ایسی کوئی بھی پلاننگ نہیں کرنے جا رہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں جو اس ملاقات میں ڈسکس ہوئیں، اور چونکہ ان دو شخصیات سے جو میری حالیہ دنوں میں ملاقات ہوئی ہے، میں ان کا نام اس لیے نہیں لے رہا کہ یہ جو ملاقات میں چیزیں ہیں ان میں سے بعض کے حوالے سے وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ انہوں نے یہ پرمیشن دے دی کہ انہیں ڈسکس کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کا نام لے کر ڈسکس کیا جائے
وہ چاہتے ہیں کہ پارٹی کے بعض حلقوں میں چیزیں زیر بحث ہیں لیکن ان کا نام لے کر ڈسکس نہ کیا جائے. تو پہلے میں نے یہ بات کچھ دن ہو گئے اس ملاقات کو نہیں کی تھی، لیکن اب جب یہ خبریں آ رہی ہیں تو اس لیے میں یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو.